हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ खुदा का ये पाकलाम मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, उसी ईमान के साथ आप इसे सुनते हैं और आपकी ज़िंदगियाँ डे बाय डे इस कलाम के वसीला से तब्दील होती जा रही हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने बाइबल मुकद्दस में से ज़बूर की किताब की स्टडी शुरू की है, जिसके 62 ज़बूर हम पढ़ चुके हैं और आज हम खुदा के फजल से ज़बूर नंबर 63 पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हम उन तमाम लोगों के लिए दुआ करेंगे जो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके प्रेयर के लिए रिक्वेस्ट करते हैं, और उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ करेंगे जो इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं। आपने खुदा के साथ अपने कनेक्शन को बनाना है और अपनी हीलिंग को, अपनी बरकत को ईमान के साथ खुदा की हजूरी से रिसीव करना है, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। हालेलुया। तो ईमान के साथ अपने खुदा की हजूरी से अपने हिस्से की ब्लेसिंग को, अपने हिस्से की शिफा को रिसीव करना है और खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल देना है। तो आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को खुदा की हजूरी में झुकाएंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तो जो भला खुदा है, मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तो अल्फ़ा तो ओमेगा तो इब्तिदा तो इंतहा है। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदा कि हम जब जब खुदा तुझे पुकारते हैं, खुदा तो हमारी आवाज़ को सुनता खुदा और अपना तख्त लगाता है। खुदा मैं उन तमाम लोगों को खुदा बड़े ईमान के साथ खुदा तेरी हजूरी में लाती हूँ, खुदा जिन्होंने खुदा तेरी हजूरी में रिक्वेस्ट रखी है, खुदा दिल से जा की है। खुदा तेरे उस बंदा के लिए खुदा जिसकी टांगों में खुदा प्रॉब्लम है, खुदा वो जिस किस्म की भी प्रॉब्लम है खुदा, चाहे वो हड्डियों की है खुदा, चाहे वो पेन की है खुदा, चाहे उसकी टांगों में ज़ख्म है खुदा, जिस किस्म की भी प्रॉब्लम है खुदा मैं नहीं जानती, लेकिन खुदा तू सब कुछ जानता है खुदा, क्योंकि खुदा तू हमारे दिल से बड़ा है। खुदा हमारी ज़िंदगियाँ तेरे आगे खुली किताब की मानिंद है। खुदा मैं तेरे उस बंदा के लिए खुदा तेरी शिफा को मांगती हूँ। खुदा तो अपनी शिफा को खुदा अपने बंदा के लिए जारी कर दे। खुदा अगर कोई गुनाह सरजद हो गया खुदा तो तू उसे माफ़ फरमा खुदा, क्योंकि खुदा तू माफ़ कर देता है। खुदा जब कोई खुदा पूरे दिल के साथ खुदा तेरी हजूरी में आता है खुदा और अपने गुनाहों से तौबा करता है, अपने गुनाहों का इकरार करता है खुदा, तो तू अपने रहम की निगाह खुदा उस पर करता है खुदा, और तू उसके गुनाहों को बख्श देता है। खुदा मैं तेरे बंदा को बड़े ईमान के साथ खुदा तेरे तख्त के सामने लाती हूँ। खुदा तू उस पर तरस की निगाह कर खुदा और उसे हील कर। खुदा तेरा पाक रूह खुदा उससे टच करे, खुदा तेरा पाक रूह से हील करे। खुदा तू शिफा का मंबा है खुदा, शिफा तेरे पास है खुदा, तू सब कुछ करने की कुदरत रखता है। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, तेरी तारीफ़ करती हूँ। खुदा जितने लोग भी खुदा इस वक्त मुझे ऑनलाइन देख रहे हैं, खुदा ऑनलाइन सुन रहे हैं, खुदा उन सब के लिए खुदा मैं तेरी बरकत को मांग लेती हूँ। खुदा तेरी हैवी प्रेजेंस को मांग लेती हूँ। खुदा तेरा पाक रूह खुदा एक एक की ज़िंदगियों में खुदा काम करे, तेरा ताज़ा मस्सा खुदा एक एक की ज़िंदगी पे ठहर जाए। खुदा अदील खान के लिए खुदा जिसको पट्ठों की प्रॉब्लम है खुदा, उसके पट्ठों में पेन है खुदा, उसके घुटनों में पेन है खुदा, यीशु तेरे नाम से अभी और इसी वक्त सारा दर्द यीशु तेरे नाम से उसकी बॉडी को छोड़े और जाए। खुदा मैं तेरे पाक फरिश्तों को कमांड करती हूँ कि उसकी बॉडी को टच करे और सारा दर्द खुदा उसकी बॉडी से खुदा, चाहे वो पट्ठों का है, चाहे घुटनों का है, चाहे टांगों का है, चाहे खुदा वो किसी किस्म का भी दर्द है, यीशु तेरे नाम से उसकी बॉडी से निकाल फेंके। और अवलिया रज़ी रबा रबी हिब्री लका रबा रबी इंदरा लज़ी रबा रबी एबलियो ज़ोरो बी हिब्री अंदरा बला रज़ी अबालियो ज़ोरो बी हिब्री लका रबा रबी इंदरा लज़ी रबा और इबी शिब्री अल सकरा बाबा रबी इब्री अल सकरा बाबा लियो ज़ोरो बी इब्री अंदरा लज़ी रबा रबी इब्री अल ज़ी रका रबा रबी इब्री अल ज़ी रबा। खुदा तेरा पाक रूह ने टच करे, खुदा तेरा पाक रूह ने टच करे, इन्हें हील करे, खुदा इन्हें हील करे, खुदा इन्हें हील करे। खुदा जिन तेरी बेटियों के पास खुदा औलाद जैसी नेमत नहीं है खुदा, तूने औलाद जैसी बरकत से ब्लेस कर खुदा, तूने ब्लेस कर खुदा, जैसे खुदा तूने हन्ना के बंद रहम को खोला खुदा, तूने हन्ना की दुआ सुनी खुदा
اور اسے شیمل جیسا بیٹا دیا خداوند، اسی طرح خداوند تو اپنی بیٹیوں کو خداوند اولاد والی بنا خداوند، انہیں اولاد جیسی نعمت سے بلیس کر خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، ایک ایک زندگی خداوند جو تیرے آگے جھکی ہوئی ہے خداوند، جن لوگوں نے خداوند تیرے آگے خداوند اپنے سر کو جھکایا ہوا ہے خداوند، تو ان تمام لوگوں کو چھو خداوند، کیونکہ خداوند وہ تیرے جواب کے منتظر ہے کہ خداوند تو انہیں شفا دے گا خداوند، تو انہیں ہیل کرے گا خداوند، تو انہیں بلیس کرے گا خداوند۔ ہر اس ابلیسی اسپرٹ کو خداوند یسوع تیرے نام سے پاک روح کی آگ میں چلاتی ہوں، جو خداوند تیرے لوگوں کو دعا کرنے سے روکتی ہے، تیری حضوری میں آنے سے روکتی ہے خداوند۔ ہر طرح کی نشے کی لعنت یسوع تیرے نام سے نوجوان نسل کو چھوڑے اور جائے۔ ہر طرح کی نافرمانی کی اسپرٹ یسوع تیرے نام سے تیرے بیٹے اور بیٹیوں کو چھوڑے اور جائے۔ اور ابشبر ابلی رزی ابلی الزکرو ببرہند رب علی الزی ابلی الزر لبی من یار الزی رب علی الزکرو ببرہند رب علی الزی۔ خداوند ہر طرح کی لڑائی جھگڑے کی اسپرٹ کو خداوند جو خداوند گھروں میں کام کرتی ہے خداوند اور گھروں کو اجاڑ دیتی ہے خداوند، یسوع تیرے نام سے ساری لڑائی جھگڑے کی اسپرٹ کو پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں۔ ہر طرح کی لڑائی جھگڑے کی اسپرٹ ابھی اور اسی وقت ان کی زندگیوں کو، ان کے گھرانوں کو چھوڑے اور جائے۔ خداوند میاں بیوی میں خداوند جتنی بھی خداوند لڑائی جھگڑے ہیں خداوند، جتنے بھی خداوند ناچاکیاں ہیں خداوند، یسوع تیرے نام سے ابھی اور اسی وقت ان کے رشتے کو، ان کے ریلیشن کو چھوڑے اور جائے۔ خداوند تو ٹوٹے ہوئے رشتوں کو خداوند بحال کرنے والا خدا ہے۔ خداوند ٹوٹے ہوئے رشتے خداوند بحال ہو جائے، خداوند جڑ جائے خداوند۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، ایک ایک جان کو خداوند، ایک ایک روح بدن کو خداوند میں تیری حضوری میں لاتی ہوں خداوند، اور تیری ہیوی بلیسنگ کو خداوند، تیری ہیوی پریزنس کو خداوند ان تمام لوگوں کے لیے مانگ لیتی ہوں خداوند۔ تیرا پاک روح خداوند انہیں ٹچ کرے خداوند، خداوند تیرا آسمان خداوند تیرے لوگوں کے لیے کھل جائے خداوند۔ خداوند تو کثرت کی برکتیں خداوند اپنے لوگوں کے لیے خداوند انڈھیل دے خداوند، کثرت کی برکتیں خداوند اپنے لوگوں کے لیے جاری کر دے خداوند۔ اگر خداوند کسی کی چیز کی بھی کوئی کمی کمزوری ہے خداوند، تو تو اپنے شاہی خزانہ سے ساری کمی کمزوری کو پورا کر خداوند۔ تیرے پاک فرشتے خداوند ان کے گھروں کے وزٹ کرے خداوند، تیرے پاک فرشتے خداوند ان کے گھروں میں خیمہ زن ہو خداوند، جن گھروں میں خداوند تیرے لوگ رہتے ہیں خداوند، ان گھروں کو خداوند میں تیرے لہو کی بھاڑ میں چھپاتی ہوں خداوند۔ جن بستروں پہ یہ سوتے ہیں خداوند، ان بستروں کو خداوند میں تیرے لہو کی بھاڑ میں چھپاتی ہوں خداوند۔ ابلیس شریر کی خداوند تمام گندی بری تاثیروں کو خداوند جو تیرے لوگوں کے خلاف ہے خداوند، ان کے کام کے کاروبار کے خلاف ہے، یسوع تیرے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں، یسوع تیرے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں خداوند۔ ابلیس شریر خداوند شرمندہ ہو کے خداوند ان کے گھروں سے نکلے خداوند، کیونکہ خداوند تو نے ہمیں اختیار دیا ہے خداوند، تیرے کلام میں لکھا ہے کہ جاؤ سانپوں اور بچھوؤں کو جا کے کچلو خداوند، تیرے اسی دیے گئے اختیار سے خداوند میں ابلیس شریر کو خداوند اپنی ایڑیوں تلے روندتی ہوں خداوند، اور خداوند تیرے لوگوں کی زندگیوں سے خداوند یسوع نام سے خداوند ابلیس شریر کو نکالتی ہوں خداوند۔ خداوند تو اپنے لوگوں کو چھو اور بلیس کر خداوند، اور خداوند تو اپنے لوگوں کو کثرت سے خداوند اپنے جلال کے لیے استعمال کر خداوند۔ خداوند اب جب خداوند یہ تیرا خداوند زندہ اور مؤثر کلام خداوند میں تیرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کو خداوند، تو یہ کلام خداوند 30 نہیں 60 نہیں خداوند بلکہ 100 کے 100 گنا خداوند ان کی زندگیوں میں پھیل لائے خداوند۔ خداوند تیرا کلام تو خداوند لا تبدیل ہے، لیکن یہ زندگیوں کو بدل دینے کی قدرت رکھتا ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تیری تعریف کرتی ہوں، یہی مانگتی اور پا لیتی ہوں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین آمین ہاللویہ، پریز دا لارڈ۔ تو خداوند کے پاک کلام میں سے آج ہم زبور نمبر 63 پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آج ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو خداوند کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے، اے خدا تو میرا خدا ہے، میں دل سے تیرا طالب ہوں گا، خشک اور پیاسی زمین میں جہاں پانی نہیں، میری جان تیری پیاسی اور میرا جسم تیرا مشتاق ہے۔ اس طرح میں نے مقدس میں تجھ پر نگاہ کی تاکہ تیری قدرت اور حشمت کو دیکھوں، کیونکہ تیری شفقت زندگی سے بہتر ہے، میرے ہونٹ تیری تعریف کریں گے۔ اسی طرح میں عمر بھر تجھے مبارک کہوں گا اور تیرا نام لے کر اپنے ہاتھ اٹھایا کروں گا۔ میری جان گویا گودے اور چربی سے سیر ہوگی، اور میرا منہ مسرور لبوں سے تیری تعریف کرے گا۔ جب میں بستر پر تجھے یاد کروں گا
اور رات کے ایک ایک پہر میں تجھ پر دھیان کروں گا، اس لیے کہ تو میرا مددگار رہا ہے اور میں تیرے پروں کے سایہ میں خوشی مناؤں گا۔ میری جان کو تیری ہی دھن ہے، تیرا دہنا ہاتھ مجھے سنبھالتا ہے۔ پر جو میری جان کی ہلاکت کے در پہ ہیں، وہ زمین کے اسفل میں چلے جائیں گے، وہ تلوار کے حوالہ ہوں گے، وہ گیدڑوں کا لقمہ بنیں گے۔ لیکن بادشاہ خدا میں شادمان ہوگا، جو اس کی قسم کھاتا ہے وہ فخر کرے گا، کیونکہ جھوٹ بولنے والوں کا منہ بند کر دیا جائے گا۔ خدا ان کا پاک کلام پڑھے جانے اور سنے جانے پر خدا ان کی خاص برکت آپ سب پر ہو۔ خدا ان کا شکر ہو، آمین۔ ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خدا آپ کو توفیق دے، خدا کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں، آمین۔ پریز دی لارڈ، ہالیلویہ، گاڈ بلیس یو، آمین۔